مسیح میں آپ سب کو میرا سلام، خداوند آپ سب کو برکت دے اور اپنی پناہ میں رکھے۔ سو دوستو، جس کسی دوست کو بھی مجھ سے ناراضگی ہے تو میرا واٹس ایپ نمبر اوپر سکرین پہ لکھا ہوا ہے، تو آپ لوگ مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ میرے ساتھ آواز جو ہوتی ہے گانے کے لیے وہ اپنی آواز ہوتی ہے، کسی کو کاپی نہیں کرنا چاہیے۔ جو مطلب آپ کی آواز اپنی ہے وہ گلے سے نکلے پھر بات ہوتی ہے، تو اس طرح بے فضول سے کمنٹ کرنے یہ کوئی تقریباً مجھے تو نہیں اچھی لگی بات یہ۔ تو ریاضت میرا خیال ہے جب آپ سوتے ہیں میری ریاضت اس وقت تک چلتی رہتی ہے، تو برائے مہربانی آپ میرا واٹس ایپ نمبر لے لیں۔ مجھ سے کوئی مسئلہ ہے، مجھ سے کوئی آپ کو رنجش ہے، تو میرا واٹس ایپ نمبر میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ میرا نمبر ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر لیں۔ اگر آپ کہیں گے تو میں آپ کے پاس آ جاؤں گا، آپ جہاں بھی رہتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آج ہم آرنس کمال صاحب کا گیت کریں گے، تیرے مار کھانے سے۔ تیرے مار کھانے سے یسوع میں نے شفا پائی، تیرے مار کھانے سے یسوع میں نے شفا پائی، تیرے خون بہانے سے ملی مجھ کو رہائی، یسوع میں نے شفا پائی، پاگ مارے سنی سر، کوئی چارہ گر تجھ سا نہیں، کوئی رہبر تجھ سا نہیں، یسوع میں نے شفا پائی، سگا منی سنی دھا مگر۔ یہ راگ بین پلاسی ہے اور تھاٹ اس کی کافی ہے، تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تاکہ ہر ایک برائی سے اور ہر ایک شیطانی طاقت سے میں بچ سکوں، تاکہ لوگ الجھاتے تو بہت ہیں لیکن پھر بھی میں لگا ہوا ہوں۔ تو خداوند آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل، تھینک یو۔